سینسوڈائن پاکستان نے ریزن ٹو اسمائل پروگرام کے تحت انسانیت کی خدمت کرنے والے چار پاکستانیوں کے کام پر مبنی فلموں کو متعارف کرا دیا ہے۔ کراچی میں سینسوڈائن پاکستان کے زیر اہتمام خصوصی تعارفی تقریب کی میزبانی اداکارہ سرود گیلانی نے کی۔ ان کا کہنا تھا کہ سینسوڈائن پاکستان ریزن ٹو اسمائل ایسے افراد کی کہانی پر مبنی فلموں کا مجموعہ ہے جو بڑے بڑے عہدوں پر ہیں اور وہ پاکستان میں مسکراہٹیں بکھیر رہے ہیں۔ اس موقع پر سی او گلیکسو سمتھ کلائن اسمائل کنزیومر ہیلتھ کیئر پاکستان سہیل احمد نے کہا کہ سینسوڈائن پاکستان ریزن ٹو اسمائل کا مقصد ملک کے مثبت امیج کو اجاگر کرنا اور ایسے افراد کو منظر عام پر لانا ہے جو انسانیت کی خدمت میں مصروف ہیں۔